بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل كون من الاهوال مرتاحين. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نهوت الى بلاد الله جمعا وخوذلة على حكم استقبال رب العالمين فكرم وفيك احسان کی کرم نوازی ہے جس نے آج ہمیں زندگی میں پھر مبارک شب عطا فرمائی ہے. صالحین کے اقوال کی روشنی میں اور ان کے ارشادات کے نور میں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ آج کی شب شب قدر ہو اور مبارک عظمتوں والی رات ہے جس میں رب العالمین اپنے بندوں پر خاص تجلی فرماتا ہے. دعا فرمائیں اس نور والی رات میں رب العالمین کا کرم شامل حال ہو جائے اور وہ بارش ہو جس بنا پر رب العالمین ہمارے سینوں کو روشن اور منور فرما دے اور ہماری دعاؤں کو قبول اور منظور فرمائے انشاءاللہ تعالی. مختصر سے وقت میں آج جس عنوان پر قرآن اور حدیث کا پیغام ہم سننے کی سعادت حاصل کریں گے جو عنوان اس قدر اہم ہے اگر اسے سننے کے بعد اگر عمل کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں تو راہ نجات ہے اور اگر سننے کے باوجود بھی ہم نے ایک کان سے سننے کے بعد دوسرے کان سے نکال دیا نعوذ باللہ اگر توجہ نہ رہی تو اس کا نقصان بہتر ہے اور اس کا نقصان کیا ہے بیان کے دوران میں عرض کروں گا. اس کی گہرائیوں سے دعا فرمائیں کہ رب العالمین اس مبارک رات کی سفیل ہمیں عمل کا جذبہ عطا فرما دے. آج میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ یہ بھی دعا فرما دیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میری زبان میں بھی اثر اور تاثیر عطا فرما دے. قرآن مجید فرقان حمید اللہ تبارک و تعالیٰ کا روشن مبارک اور نور والا کلام ہے. حقیقت یہی ہے جو اللہ کے کلام سے اپنے خانوں میں وابستہ ہو گیا قرآن مجید فرقان حمید سے الفت اور محبت کے تعلق دہانوں میں قائم کر لیا. ذاتِ والا صفات کے قلب انور پر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب انور پر جو قرآن کا نزول ہوا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن میں وہ تاثیر رکھی ہے وہ عظمت ہے اور رفعت ہے اور بلندی ہے حقیقی معنوں میں اس سے محبت اور تعلق قائم ہو جائے اللہ تبارک و تعالی اس کلام کے ذریعے اپنے بندوں کو بلند اور بالا مقام عطا فرما دیتا ہے. فطرت انسانی یہی ہے ہر شخص یہی چاہتا ہے کہ اسے بلند اور بالا مقام ملے. ہر شخص کی آرزو اور تمنا یہی ہوتی ہے کہ وہ ہلاکت اور تباہی کے راستوں سے اپنے آپ کو دور کر دے. ہر شخص یہی چاہتا ہے کہ اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت حاصل ہو جائے. ہر شخص اسی بات کا متمنی اور تلاشی رہتا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب اور قہر سے اپنے آپ کو دور رکھے. غور سے سنیے گا جو عنوان وہ عنوان ہے اس طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہیں رحمتیں ہیں رفعتیں ہیں بلندیاں ہیں اٹھانے والے معزز ملائکہ کی دعائیں ہیں. نعوذ باللہ من ذالک ناکامی کی صورت میں تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہوتا ہے فلاح کا راستہ نجات کا راستہ کس میں ہے. ارشاد فرمایا
توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ایمان والوں سے یہ فرمایا گیا کہ تمام تمام اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہو، اس کی طرف رجوع لے آؤ. لعلکم تفلحون، تم فلاح پا جاؤ. بڑے مجید قرآن حمید نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، یا ایها الذین آمنوا توبوا الى الله توبه نصوحا، اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالی کی طرف توبہ نصوح کرو. توبہ نصوح کیسے کہتے ہیں اور اس کی کیا معنی ہے؟ کچھ مفسرین بھی صالحین کے اقوال کی روشنی کا خلاصہ عرض کرتا ہوں. ارشاد فرمایا کہ توبہ نصوح جو ہے یہ سچی توبہ کا نام ہے، سچی توبہ کا نام ہے. اور وہ سچی توبہ توبہ نصوح یہ ہے، انسان اپنے رب کی طرف کس طرح رجوع لے آئے، اپنے رب کو منانے کے لیے یہ عمل اختیار کرے، جتنے گناہ ہیں ان گناہوں سے اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے دور کرنے کا عزم کر لے، نیکیاں اختیار کر لے، گناہوں سے دور ہو جائے، نیکیوں سے قریب ہو جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یا ان کے اصحاب سے تفسیر میں یہ قول لکھا اس آیت کے تحت، چنانچہ ارشاد فرمایا، توبہ النصوح اس طرح ہونی چاہیے، پختہ اور سچی توبہ اس کا نام ہے، اس طرح ٹھنڈ سے دودھ نکال لیا جائے تو یہ دودھ دوبارہ تھنوں میں واپس نہیں جا سکتا. فرمایا اسی طریقے سے توبہ النصوح سچی توبہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں سے توبہ کرے تو جس طرح تھنوں میں دودھ واپس نہیں جا سکتا کہ انسان دوبارہ گناہوں کی طرف پلٹ کر نہ جائے، اسی طرح توبہ النصوح ہے. صالحین ارشاد فرماتے ہیں کہ توبہ النصوح یہ ہے سچی اور پختہ توبہ، اللہ کی طرف رجوع، اپنے رب کو منانا، اپنے رب کی رحمتوں کی طلبگار ہو جانا، اپنے رب کی بندہ ہو کر اسی کی محبوب بن جانا. توبہ النصوح اس چیز کا نام ہے کہ اگر گناہوں سے اس کی توبہ کر لی ہے، گناہوں سے توبہ کرنے کا حکم تو قرآن میں دے ہی دیا گیا ہے، گناہوں سے اس نے توبہ کر لی ہے تو صوفیہ کاملی ارشاد فرماتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں اگر اسے آروں سے چیر دیا جائے، چیزوں سے کاٹ دیا جائے، ایسی ہی اس پر سختی آئے، مشکلات آئیں، لیکن اللہ کا بندہ جب گناہ سے توبہ کر چکا ہے تو اب وہ پلٹ کر اس گناہ کی طرف نہ دیتی، اس کا نام توبہ النصوح ہے. قرآن کی سبحان علی کی کیا ارشاد فرمایا؟ ارشاد فرمایا، یا ایوہ الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا. کیا پیارا اسلوب بیان ہے اللہ کے کلام کا. ایک آیت میں پہلے دعوت دی، اتنی توبہ کرنی ہے تو سچی توبہ کرنی ہے، پختہ توبہ کرنی ہے، گناہ کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھنا، اور پھر اس کے متصلن ساتھ ہی اس کے ساتھ ارشاد فرمایا، اب ان خوش بختوں کو انعام اور نعمت کیا دی جائے گی توبہ النصوح کرتے ہیں. یہاں کے ارشاد فرمایا، عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. ایسے خوش نصیب لوگوں کو اللہ کا کلام یہ اعزاز عطا کر رہا ہے، جنہیں خوشخبری سنائی جا رہی ہے ان خوش نصیبوں کو مبارکباد دی جا رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی جو گناہوں سے سچی توبہ کرتے ہیں ان کے گناہوں کو معاف کرے گا، ان کے باغات میں داخل فرما دے گا. یوم لا یغفر اللہ النبی والذین آمنوا، اور اللہ تبارک و تعالی قیامت کے روز انہیں رسوائی سے بچا لے گا، قیامت کے روز کی رسوائی سے وہ بچ جائے گا، جنات اور باغات میں داخل ہو جائے گا، اس کے گناہوں کو بخش دیا جائے گا. يقولون ربنا اسلم لنا نورنا واغفر لنا. اور اللہ تعالی کا کلام مزید کیا ارشاد فرما رہا ہے، رب العالمین کی بارگاہ میں یہ عرض کرتے ہوں گے جن پر اللہ تبارک و تعالی نے رحمت کی ہے،
اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ لے کر آئے ہیں، عارضی اور فانی دنیا میں رہتے ہوئے بڑے سنبھل کے قدم رکھتے تھے، اس عمل سے میرا رب ناراض تو نہیں ہو جائے گا؟ جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ دنیا والا کوئی دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا، اسے کی پرواہ نہیں، میرا پروردگار مجھے دیکھ رہا ہے۔ ایسے لوگ جو سچی توبہ کرنے میں کامیاب ہو گئے، فرمایا گیا کہ ایسے لوگوں کو یہ اعزاز دیا جائے گا جب یہ پل صراط پہ گزر رہے ہوں گے، نورهم يسعى بين ايديهم، ان کے آگے بھی نور ہوگا، ان کے دائیں بھی نور ہوگا، اور پھر صراط پہ گزر رہے ہوں گے اور عرض کر رہے ہوں گے ربنا اصلحنا نورنا، اے ہمارے رب نور کو مکمل فرماتے، یعنی یہ نور سائے میں جو ہم چل رہے ہیں، نور سے منور ہو چکے ہیں، یہ نور مکمل فرماتے، اس کا معنی یہ ہے کہ نور کے سائے میں ہمیں جنت ہی میں پہنچا جائے، رحمت برس رہی ہوں گی اس پر، یا رب العالمین اس پر مہربانی فرما رہا ہوگا۔ آیت میں آتا ہے بندہ یہ عرض کرے گا پروردگار ہم نے سنا تھا کہ جہنم کے اوپر سے گزر کے جانا ہوگا اور ہمیں تو ابھی تک معلوم ہی نہیں چلا، ہم جہنم کے اوپر سے کب گزر گئے ہیں؟ چنانچہ یہ بتایا جائے گا کہ تم نے توبہ کی، اس توبہ کی برکت سے تمہیں احساس نہیں ہوا جہنم کے اوپر سے تم گزر گئے، اور ایسے خوش نصیبوں کا ہمیشہ کے لیے ٹھکانہ جنت میں بنا دیا گیا۔ کیا رب العالمین کا فضل ہے، اسی کی رحمتیں ہیں اور اسی کی کرم نوازی ہے، جو گناہوں سے اچھی توبہ کرتا ہے، دائیں بھی نور ہے بائیں بھی نور ہے، جنت میں داخلہ بھی ہو گیا، احساس بھی نہیں ہوا، اور وہ جہنم کے اوپر سے سب گزر گیا، یہ ساری برکتیں اسے سچی توبہ کی بنا پر ملی ہیں۔ اس عارضی دھوکے کی دنیا میں رہتے ہوئے اپنے پروردگار کی فرما برداری کی بنا پر ملی ہیں۔ کاش اس مبارک رات کے عظمتوں کی سب کی رب العالمین ہمارے بھی دائیں بائیں آگے پیچھے نور کر دے، اور نور کے سائے میں ہم بھی جنت میں داخل ہو جائیں۔ جو نور کی چاہیے اور نور کے طلبگار ہیں اور حقیقی معنوں میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، آئیے رب العالمین کی بارگاہ میں سچی توبہ کا عزم کر لیتے ہیں، اور آئیے اس عزم کو اپنے دل میں پختہ کرتے ہوئے رب العالمین کا توفیق طلب کرتے ہیں، اور مل کر یہ پڑھیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر الله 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 قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا من تاب و آمن و عمل صالحا فاولئک یدخلون الجنہ، جو رب العالمین کی بارگاہ میں سچی توبہ کرتا ہے، نیک اعمال اختیار کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں پہنچا دیتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم، الملائکہ عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں جو اس گرد گرد ہیں، يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، اس پر وہ ایمان رکھتے ہیں، اور وہ ملائکہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں اور اس کی حمد کر رہے ہیں، فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم، ملائکہ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، کن لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں؟ فاغفر للذین تابوا، رب العالمین کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ پروردگار جو تیرے بندے کے لیے بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں ان لوگوں کو بخش دے، تبرک سبیل کا، وہ چیز جو تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، جو تیری راہ پر چلتے ہیں، تو انہیں بخش دے، وقت ہی عذاب الجحیم،
اور انہیں جہنم کے عذاب سے آزادی عطا کر دے. ربنا وادخلهم جنات عدن الذي وعدتهم, اور وہ عرش اٹھانے والے فرشتے مقبول فرشتے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں توبہ کرنے والوں کے لیے. کتنا بڑا اعزاز ہے, کتنا بڑا انعام ہے. یہ فرشتے دعا کرتے ہیں کہ ربنا وادخلهم جنات عدن الذي وعدتهم, اے اللہ جنت عدن میں بسنے کے باغات میں جو تو نے ان سے وعدہ کیا ہے ان لوگوں کو وہاں جگہ عطا کرنا. صلح من آبائهم و ازواجهم و ذریاتهم, اور ان میں سے جو نیکوکار ان کے آبا و اجداد ان کی بیویاں اور ان کی اولاد ہوں انہیں بھی وہاں جگہ عطا کرنا. وقهم السیئات, اور قیامت کے دن کی ذلت اور خواری سے انہیں بچا لینا. آپ غور کرتے چلے جائیے کہ کس قدر دعائیں ہیں, کس قدر فضیلت ہیں, کس قدر عظمتیں ہیں جو ملائکہ دعا دے رہے ہیں. آج ہر ایک شخص کی تمنا ہوتی ہے لوگ مجھے دعا سے بہت خوش ہو جاتے ہیں, بروز قیامت بلند سے بلند درجات کی دعا مل رہی ہے. فغفر للذین تابوا, ان لوگوں کو یہ اعزاز دیا جا رہا ہے جو اللہ کی بارگاہ میں توبہ لے کر آئے, اللہ کی بارگاہ میں رجوع لے کر آئے ہیں. ان خوش نصیبوں نے دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی لذات جو گناہ کی طرف ابھر رہی تھی ٹھکرا کے رکھ دیا ہے. ان کے لیے کیا دعا ہو رہی ہے, وقهم السیئات, کہ قیامت کی ذلت اور خواری سے بچا لے. ومن تق السیئات فقد رحمته, اور جسے تو قیامت کی ذلت اور خواری سے بچا لے گا اس پر تیری رحمتوں کا نزول ہوگا. آخر میں فرمایا ذلك هو الفوز العظيم, اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. نبی فرقان حمید نے اور چیز سے بیان کیا ذلك هو الفوز العظيم, بہت بڑی کامیابی ہے. پیارے بھائیوں, اللہ کے کلام سے محبت کرنے والے ہم نہیں ہوں گے تو کون ہوگا؟ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت رکھنے والے ہم نہیں تو کون ہے؟ یہ قرآن تو دعوت عمل ہے, قرآن تو دعوت فکر ہے, یہ عمل کی دعوت پیش کرتا ہے, یہ آخرت کو سوار دیتا ہے, دلوں کو چمکا دیتا ہے. قرآن ارشاد فرماتا ہے وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, ان کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اللہ کا کلام فرما رہا ہے کامیابی توبہ کرنے والوں کے لیے. اتنی یاد رکھیے کہ توبہ کے صحیح معنی جنت میں ہونا بہت ضروری ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, قیامت کے دن کئی توبہ کرنے والے ایسے ہوں گے جس کا گمان ہوگا کہ ہم توبہ کرنے والے ہیں. سمجھتے ہی ہوں گے کہ ہم توبہ کرنے والے ہیں, لیکن وہ توبہ کرنے والے نہیں ہوں گے. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں لوگ یہ گمان کرتے ہوں گے ہم توبہ کرنے والوں میں شامل ہیں, لیکن ان کا شمار توبہ کرنے والوں میں نہیں ہوگا, ان کا نام اس لسٹ میں شامل نہیں ہوگا. کیوں؟ فرمایا انہوں نے توبہ کا طریقہ اختیار نہیں کیا. تو اور کیا طریقہ تھا جو اختیار نہیں کیا؟ فرمایا انہیں ندامت نہیں ہوئی, انہیں افسوس نہیں ہوا, گناہوں سے دور رہنے کا عزم نہیں کیا, گناہوں سے دور رہنے کا پختہ ارادہ نہیں کیا, نیکیوں کے یہ قریب نہیں ہوئے. جس حقوق انہوں نے طے کیے تھے اس حقوق کو انہوں نے معاف نہیں کروایا. لوگوں کے مثلاً پیسے کھائے تھے, جا کے ان سے کہتے ہم پیسے کھائیں یا پیسے لیجیے, کسی دل آزاری کی اس سے معافی مانگتے. لوگوں کے حقوق جو طے کیے تھے وہ ادا کرتے, گناہوں پر ندامت ہوتی, حقوق ادا کرتے, نیکیوں کے قریب ہو جاتے. یہ تمام چیزیں شامل ہیں پھر تو توبہ کرنے والوں میں ہیں. تو معلوم یہ چلا توبہ اس چیز کا نام نہیں کہ زبان سے ہم ورد کرتے ہوں استغفر اللہ استغفر اللہ, اور ہم یہ سمجھیں کہ ہم نے مکمل توبہ کر لی. صبح جا کر وہی جو ہے لوگوں کے حقوق کو تلف کرنا, برائیوں میں پڑ جانا, اس کا نام توبہ نہیں ہے. توبہ نام ہے زندگی کی اصلاح کا, توبہ نام ہے اپنی زندگی پر پشیمانی کا, توبہ نام ہے اپنے آپ کو سنوارنے کا, توبہ نام ہے اپنے رب کو منانے کا. توبہ اس چیز کا نام ہے, استغفار اس چیز کا نام ہے,
حضور علیہ الصلات والسلام نے ارشاد فرمایا الا ادلکم، کیا میں تمہیں اس کی خبر دوں جو تمہاری بیماری ہے، شفاؤکم اور جو تمہاری شفا ہے، دواؤکم جو تمہاری دوا ہے؟ دعا فرمایا، فرمایا بیماری جو ہے تمہاری یہ گناہ ہے، گناہ، اور فرمایا شفا جو ہے یہ استغفار کرنا ہے. فرقان حدیث میں ارشاد ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ، جو لوگ اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، ان سے فرمایا گیا اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے، انہو هو الغفور الرحیم، بے شک وہ گناہوں کو بخشنے والا مہربان ہے. مختصر سے وقت میں میرے پیارے بھائیو، اس نے سر کو جھکا دیجیے، غور کیجیے، ہم نے اپنی زندگی میں کئی گناہ کیے، کیا ہمیں ندامت اور افسوس ہے؟ کیا ہماری آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں؟ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے احوال میں آتا ہے کہ آپ اس بار اس قدر رونے لگے، اس قدر رونے لگے، اس قدر گریا اور زاری کرنے لگے، آپ اپنی چھت پر کھڑے ہو گئے، گریا اور زاری کرنے لگے، آہ زاری کرنے کے بعد آپ کی کیفیت بھی ہو گئی، یہ بیان کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بیماری لاحق ہو گئی کہ آپ کے پیشاب میں خون آ گیا. معلوم کرنے پر یہ پتہ چلا کہ آپ اس قدر غمگین ہو گئے تھے اور آپ نے اپنے آپ اتنا غم مبتلا کر دیا تھا کہ آپ نے پھر استقبال کے بعد ہی بتایا ہوگا کہ فرمایا کہ میں اس غم کی وجہ سے مجھے یہ بیماری لاحق ہو گئی، اور فرمایا کہ مجھ سے بچپن میں ایک گناہ سرزد ہو گیا تھا. حالانکہ نابالغ جو ہو اس سے گناہ سرزد ہو جائے معاف ہوتا ہے، گناہ صغیرہ ہے کبیرہ ہے کچھ نہیں معلوم. فرماتے ہیں میں اس غم سے اپنے آپ کو بلا رہا ہوں، میں عبادت نہیں کر سکتا، اس افسوس سے بچپن میں ایک گناہ ہو گیا تھا مجھ سے. اور حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ قطار و قطار 40 سال تک روتے رہے، لوگوں نے پوچھا آپ 40 سال سے رو رہے ہیں، قطار قطار روتے ہیں، آپ سے ایسا کیا گناہ سرزد ہو گیا؟ آپ فرماتے ہیں کہ مجھ سے یہ گناہ سرزد ہو گیا کہ ایک بار جو ہے میرے گھر مہمان آیا، میں نے اس کی دعوت کی اور اس مہمان کو میں نے پڑوسی کی دیوار سے مٹی کو لے کر اس کے ہاتھ دھلوائے تھے، مجھے آج تک اس کا افسوس ہے اور 40 سال سے میں آنسو بہا رہا ہوں. صالحین اپنے گناہوں کو یاد کر کے آنسو بہاتے، حسد سے عبادت مح ہو جاتے، گناہ قریب ہونے کا تو پھر تصور ہی نہیں تھا. آج ہماری کیا حالت ہے؟ رب العالمین ملائکہ رحمت بھیج رہے ہیں، تعالی جنت کا وعدہ فرما رہا ہے، اس کی خصوص رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے، توبہ کے کئی فضائل اور برکات ہیں، حدیث طیبہ میں کئی فضائل آئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کیا وجہ ہے کہ ہم سب کی توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم رجوع نہیں لاتے اور اس کو مناتے نہیں ہیں. یاد رکھیے میرے پیارے بھائیو، مجاہد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں جو شخص ہر صبح اور شام کو توبہ نہیں کرتا میں اس کو ظالموں میں شمار کرتا ہوں. ہم اپنی جانوں پہ ظلم کر رہے ہیں. صالحین کو ارشاد فرماتے ہیں وہ نیکوکار متقی اور پرہیزگار جو صبح اور شام اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے، وہ بھی ہر وقت توبہ کرتے تھے، گریا اور زاری کرتے تھے. والوں نے پوچھا حضور آپ گناہوں سے بڑے دور ہیں، آپ توبہ کر رہے ہیں، استغفار کر رہے ہیں، اس بادشاہ میں رجوع کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ ہم اس لیے توبہ میں مصروف ہیں کہ جیسے
عادت کرنی چاہیے خشوع اور خضوع سے. وہ خشوع اور خضوع اور رقت قلب ہم نہیں پاتے, ہم اس فکر میں اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر رہے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمیں عقیدت اور محبت ہے. ہم کہتے ہیں کہ حضور کے نام پر ہماری جان قربان ہو. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میں روزانہ 70 بار یا 100 یا زائد بار اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام عمل ہماری تعلیم کے لیے ہے کہ ہمیں شرم آ جائے, ہمیں حیا آئے, ہمیں احساس ہو, ہمیں اپنی باطن کی نظر کی عادت پڑ جائے اور استغفار کر رہے ہوں. اس کے لیے پہلے ندامت شرط ہے. صالحین فرماتے ہیں پہلے ندامت نہ ہو, گناہوں کا عزم نہ ہو, پھر استغفار کرتا ہے. ایسا شخص اللہ کے ساتھ مذاق کر رہا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح ترغیب دے رہے ہیں اپنے امتی کو, فرماتے ہیں میں 100 بار توبہ کرتا ہوں. کتنی بار توبہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں؟ اس قدر اہم اور ضروری توبہ کرنا ہے. ارشاد فرمایا صالحین نے اللہ تعالیٰ نے یہ ارادہ کر لیا وہ اللہ کے غضب کا مستحق ہوگا, دیا جائے گا. صالحین ارشاد فرماتے ہیں ایسے شخص کو توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی. اسی لیے میں نے شروع میں عرض کیا تھا اگر نے عمل نہیں کیا تو تباہی تباہی ہے. بلکہ ارشاد ہے اگر توبہ نہ کی تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے میرے اوپر اس کا نازل ہو رہا ہے. توبہ کی فضیلتیں ہیں بے شمار, توبہ کی اہمیت ہے انتہائی, باوجود ہم توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ہم گناہوں کو چھوڑتے ہیں, ہم کیوں اپنے پروردگار کو منانے کے لیے تیار نہیں ہوتے, ہم کیوں رب العالمین کی رحمتوں کو طلب نہیں کرتے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئیے اس وجوہات پر تھوڑا سا غور کرتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ ہم سچی توبہ نہیں کرتے؟ جتنا بیان سن لے ایک ذہن لے کر بیٹھے ہیں, زندگی جس ٹرین پہ چل رہی ہے ویسے ہی چلے گی. میں اپنے آپ کو نہیں بدلوں گا, باتیں جو ہوتے ہیں قرآن حدیث سنتا رہوں گا, لیکن میں تو اپنے آپ کو بدل ہی نہیں سکتا. آخر کیوں ہے؟ آخر ہم کیوں سوچتے ہیں؟ اس کیا وجہ ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنے آپ کو نہیں سوار لیتے. کیا وجہ ہے کہ ہم اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پسند کو اپناتے ہوئے اپنے چہرے پر قبر کا نور داڑھی شریف ہم کیوں نہیں سجا لیتے؟ کیا وجہ ہے؟ ہم اس گناہ میں ملوث ہیں کہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں تو حضور کی پسند سے محروم ہے, داڑھی نہیں ہے. قبر میں جائیں گے قبر کا نور ہے اس سے محروم ہے, کیوں ہم اس سے دور ہیں؟ کیا وجہ ہے سچی توبہ نہیں کرتے؟ یہ وجہ تو نہیں کہیں جہاں نوکری کرتا ہوں میری نوکری چھوٹ جائے گی. جس نوکری چھوٹ جائے گی جتنا اللہ نے رزق دیا ہے اتنا رزق مل کر رہے گا. نہیں یہ وجہ تو نہیں میں سچی توبہ کر لوں گا تو میری دوستی کن لوگوں سے ہے ان دوستی کا رب کا تعلق ختم ہو جائے گا. قرآن ارشاد فرماتا ہے یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیفا. ارشاد فرمایا وہ شخص جو اپنے دوست کی بنا پر تباہ ہو جائے گا قیامت کے روز پکار کے کہے گا کاش میں فلاں کو دوست نہ بناتا. افسوس کی بات ہے, کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں اچھی محفل میں جاتے ہیں کہتے ہیں میرا دوست بیٹھا ہوا ہے تو بیٹھے رہیں گے, دوست چلا گیا اس کا موبائل آیا توجہ ہٹ گئی, بچے جو سمجھ رہے تھے وہاں سے توجہ ہٹ گئی. دوست کی شانتی ہے میرے پیارے بھائیو, اس دوست کی تباہی ہی تباہی ہو. دوست کو ہم نہ چھوڑ سکتے ہوں, اللہ کی عبادت کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائیں, دوست کی دوست چھوڑ سکتے؟ ایسی دوستیاں کام کی نہیں ہیں. ایسی دوستیاں پھر معلوم اعوذ باللہ اہم پہنچاتی ہیں. پھر کئی لوگ معاذ اللہ شراب کے عادی ہوتے ہیں, تو کئی لوگ آنکھوں کی زنا کسی کی ماں اور بہن کو تکتے ہیں یہ دوست کی دوستی کی بنا پر.
کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سچی توبہ کر لوں گا تو دوست چلے جائے گی؟ اللہ کے محبوب کو راضی کرنے کے لیے، رب کی رحمتوں کو پانے کے لیے ٹھکرا دیجیے ایسی دوستی کو، دوستی کام نہیں آئے گی۔ کیوں سچی توبہ نہیں کرتے میری پیاری بھائی؟ کیوں توبہ نہیں کرتے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں بیوی ناراض ہو جائے گی، نعوذ باللہ اس کے چہرہ اچھا نہیں لگے گا۔ قرآن ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا من ازواجکم واولادکم عدو لکم فاحذروہم، اے ایمان والو، اللہ کا کلام ایمان والو سے مخاطب ہے۔ فرمایا اے ایمان والو، شخص تمہاری بیویاں باپ اور تمہاری اولاد عدو لکم فاحذروہم، تمہاری دشمن ہے، دشمن ان سے بچ کے رہو۔ قرآن دشمن کہہ رہا ہے اولاد کی فرما برداری کرنے میں حرام کام، اپنی عورت کو بے حیائی سے نہیں روک سکتے، دشمن کہہ رہا ہے قرآن مجید فرقان حمید، بلکہ ان کی رضا کے لیے اپنے آپ کو رسول اللہ کی پسند سے دور کر دیا۔ کہاں کی دانائی ہے؟ قرآن مجید فرقان حمید سے محبت کیجیے، اللہ کے کلام سے محبت کیجیے، یہ اللہ کا کلام قبر و آخرت میں کام آئے گا۔ رسول اللہ کے ارشادات سے محبت کیجیے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شخص کے اپنے چہرے انور کو پھیر دیا تھا جس کی داڑھی مونڈی ہوئی تھی، چہرے پر داڑھی نہیں تھی، رسول اللہ نے چہرہ موڑ لیا تھا۔ دنیا والے کیا کر سکتے ہیں؟ گھر والے ناراض ہوتے ہیں تو ہو جائیں، رسول اللہ قبر میں تشریف لائیں گے، گھر والے نہیں آئیں گے۔ توبہ گاہ میں رکاوٹ گھر والے ہیں، رکاوٹوں کو ٹھکرا دیجیے۔ کیا چیز رکاوٹ بنتی ہے اس سچی توبہ کی راہ میں؟ اگر آپ کے ذہن میں چیز آتی ہے آپ خود غور کر لیجیے، اس مبارک رات میں غور کرنے کے بعد اسے ٹھکرا دیجیے۔ ابو عبداللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ شاہ فرماتے ہیں، گناہ اگر چھوڑ دیتے تو اللہ عز و جل کی رحمت کی امید، ایک ہزار حج، ایک ہزار جہاد، ایک ہزار غلام آزاد کرنے سے زیادہ ہے۔ ایک چھوٹا گناہ چھوڑ دیا اس سے جو اللہ رحمتیں برکتیں حاصل ہوں گی، وہ چھوٹا گناہ چھوڑنا اس سے جو رحمتیں ملیں گی، کہ ایک ہزار حج سے، جہاد سے، غلام آزاد کرنے سے، لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کرنے سے، پورا دن خیرات کرنے سے، وہ چیز نہیں مل سکتی ہے جو ایک چھوٹا گناہ طلب کرنے سے ملے گی۔ تو جو بڑے گناہوں کو چھوڑ کر اس کے رب کی رحمت کو طلب کرے گا، اس پر رب کی اتنی چھما چھپ آ رہی ہوگی، اور جہاں رحمت برس رہی ہوں گی کہ لاکھوں کروڑوں حج کا ثواب مل رہا ہوگا، کروڑوں غلام آزاد کرنے کا ثواب مل رہا ہوگا۔ توبہ کرنے کی بنا پر اللہ کے محبوب دانائے غیوب اسے پسند فرما رہے ہوں گے۔ اللہ کا کلام ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے، بے شک اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والے کو پسند فرماتا ہے، پروردگار پسند کر رہا ہے اس کی پسند کے بندے بن جائیں۔ آئیے ٹھکرا دیجیے ان تمام رکاوٹوں کو، دیکھیے ان رکاوٹوں کو۔ فرمان مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے، جو شخص اپنی دنیا سے محبت کرتا ہے تو وہ اپنی آخرت کو نقصان پہنچاتا ہے، جو اپنی دنیا سے محبت کرتا ہے آخرت کو نقصان ہوتا ہے۔ مگر یہ مت کیجیے، میں اگر سود کا لین دین ختم کر دوں گا میری نوکری چلی جائے گی۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اختیار کرتا ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ اس مقام سے اسے روز دے گا جہاں سے اس کا گمان نہیں ہوگا۔ سوچتے سوچتے تو انسان رہ جاتا ہے، پہلے میں نوکری تلاش کر لوں، پھر بینک کی نوکری چھوڑ دوں گا، حرام کو پھر چھوڑ دوں گا، جھوٹ بولنا پھر چھوڑ دوں گا۔ سوچنے سوچنے میں انسان تباہی میں اتر جاتا ہے۔ انسان دنیا میں آیا اس کے جسم کا کپڑا بھی نہیں تھا۔ کئی ایسے لوگ ہیں آپ کے ماضی میں سامنے ہوں گے، بڑی غربت کے زمانے میں تھے، آج مالدار ہیں۔ درمیان ایام بدلتے رہتے ہیں، مت ڈریے،
مت ڈریے، اللہ کی رحمت پر امید رکھیے، اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت بڑی ہے، وہ اپنے بندوں کو بہت نوازتا ہے، مصطفیٰ کریم سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی شفیق اور مہربان اللہ نے نہیں عطا کیا. کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں جو شخص اپنی دنیا سے محبت کرتا ہے وہ اپنی آخرت کا نقصان کرتا ہے، جو آخرت سے محبت کرتا ہے وہ اپنی دنیا کو نقصان پہنچاتا ہے. نقصان ہو گیا مت ڈریے، اللہ تبارک و تعالیٰ غیبی مدد فرما دے گا. اور پھر مزید ارشاد فرمایا فنا ہونے والی چیز یعنی دنیا اللہ باقی، دنیا فانی، اللہ کافی، میرے لیے اللہ کافی ہے. سات و زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والا، پوری کائنات کو بنانے والا، سارے نظام کو چلانے والا، میرے خاندان کا افراد ہیں، کیا میرے مسائل پروردگار کی بارگاہ میں کیا ان کی وقت اور حیثیت ہے؟ میں رب کا بندہ ہوں، خالق ہے وہ، مالک ہے میں، اس کا بندہ ہوں، طرف رجوع لے کر آتا ہوں. محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد فرماتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں تو فنا ہونے والی چیز، دنیا کو چھوڑ کر باقی رہنے والی چیز آخرت کو اختیار کر لو. فنا ہونے والی چیز کو چھوڑ کر باقی رہنے والی چیز کو اختیار کر لو. آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا پیاری مثال ارشاد فرمائی. آقا علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم دنیا آخرت کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنی انگلی سمندر میں ڈالے، اتنا پانی لوٹ کر اس میں آتا ہے. دنیا کی مثال ہے، آخرت ہمیشہ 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 کی زندگی ہے. آخرت کی زندگی، آخرت کی زندگی کا طلب کرنی چاہیے. عز و جل کے حضور سچی بابا کرنے والے کامیاب ہو جاتے ہیں. سرر فضیلت سننے کے باوجود بھی بابا نام کرنا تباہی، نعوذ باللہ جہنم کا عذاب، اللہ گرفت. ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ تشریف فرماتے اور قرآن کی آیات پڑھی گئی، اور اس میں یہ فرمایا گیا ہے انذرہم یوم الآزفہ، قیامت کا ذکر اور تذکرہ کیا گیا کہ اس دن سے ڈرائیں. محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو فرمایا گیا کہ آپ اس دن سے ڈرائیں، جن کے احوال کے لیے فرمایا گیا کہ ظالموں کے لیے کوئی شفیع، کوئی حمایتی، کوئی مددگار نہیں ہوگا. یطاع، نہ اس کی کوئی بات مانی جائے گی. تم بزرگ محفل کے اندر جہنم کے احوال، جہنم کے احوال ہیں وہ بیان کیے گئے کہ جہنمیوں کو گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے گا. پہلے وہ آنسو سے روتے ہوں گے، کے آنسو سے روئیں گے. اور یاد رکھیے میرے پیارے بھائیوں، جہنمیوں کو کھلتا ہوا خون دیا جائے گا، خون کھلایا جائے گا، جس کے پورے کے پورے ان کی چرتی بھی کھل جائے گی. قرآن مجید فرقان حمید آیات کئی ہیں اس عنوان پر ذکر کیا گیا. وہ نوجوان، امید ترین نوجوان تھا، مجھے لگا قیامت کے روز ایسا ہی ہوگا، تو بزرگ نے فرمایا ہاں ایسا ہی ہوگا. وہ چیخ مار کے رونے لگا، کہنے لگا پروردگار تو رحم کر دے، میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں، جتنے ہیں سب پر کرم کر دے. گریا اور زاری کرنے لگا، اور اس کی کیفیت یہ ہوگی وہ علالت آ گئے، مار ہو گیا. روز کے بعد کی خوف کے عالم میں رخصت ہو گیا. حضرت رحمت اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا کرتے تھے، بہت اس کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے. کسی نے خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری بخشش اور مغفرت فرما دی ہے. قرآن مجید فرقان حمید ارشاد ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو رب عز و جل کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرتا ہے، یعنی قیامت کے روز کا ڈر اس کے ذہن میں ہو، قیامت کی فکر اس کے ذہن میں ہو، اور اللہ کے حضور کھڑے ہونا ہے، جواب دے ہونا ہے، جو ڈرتا ہے. قرآن مجید فرقان حمید نے فرمایا اس کے لیے دو جنتیں ہیں، اچھی توبہ کرنے والوں کے لیے جنتوں کی اشارت ہے، رب العالمین کی رحمت میں ہے. اگر رب العالمین کی رحمتیں، کرم نوازیاں، عظمتیں کسی
ہم توبہ کرنے کے لیے تیار نہ ہوں، اپنی عادت کو بدلنے کے لیے تیار نہ ہوں، اور اگر ہمیں کافر، انگریز، یہودی، عیسائی ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ تمہاری زندگی اگر عزیز ہے تو کھانا پینا کم کر دو، میٹھا نہ کھاؤ، میٹھا نہ کھاؤ، یہ پریز کرو، اسی گھنٹے چلنا شروع کر دو، اور اس طریقے سے بہت ساری پابندیاں لگا دے، جو پابندی یہ ڈاکٹر لگائے گا، کافر لگائے گا، یہودی لگائے گا، اس کو تو ایسے ہوئے اس کے اوپر لاکھوں روپے خرچ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ یہ جو کہہ رہا ہے میرے بھلے کے لیے کہہ رہا ہے، جان کی حفاظت کے لیے کہہ رہا ہے، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو جہنم سے آزاد کرنے کے لیے ارشاد فرمایا، ان کے ارشادات خاص نہیں ہے، اللہ کے کلام نے فرمایا انکم لا اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم ان لهم الجنہ، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں سے ان کی جان، ان کے مال جنت بدلے میں خرید فرما لیے ہیں، یہ جان ہماری خریدی ہوئی ہے، آنکھیں خریدی ہوئی ہیں، یہ بے حیائی نہیں کر سکتی، نہ کچھ بے حیائی نہیں ہو سکتی، لیکن خواب بے حیائی سے رکیں گے، بے حیائی کا آلہ ہمارے گھر میں رکھا ہوا ہے، اس تباہی کے آلے کو ہم نے اپنے گھر میں کیا ہوا ہے، جن گھر والوں کی محبت ہم توبہ نہیں کرتے ان کی کیفیت معلوم کیا ہوتی ہے۔ ایک شخص کے بارے میں پہلے بھی سنا ہوگا آپ نے، اس نے کہا میں نے اپنے گھر والوں کو بڑی سیر کروائی، دنیا گھما دی، گناہوں کے انبار لگوا دیے، اور پھر کاروبار میں لوس، نقصان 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 شروع ہو گیا۔ کہا میرے گھر والوں نے مان کر مجھے باہر کر دیا۔ لوگ یہاں پر بھی ایسے ہیں جو غور کر رہے ہیں کہ ایسے والدین دھکے مار کر، ویل ایجوکیٹڈ جو ان کے والد ہیں نا، بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے، جو اسے دھکے مار کے باہر کرتی ہے، والدین کی کھانسی ڈسٹرب جو لوگ ہو جاتے ہیں، کے لیے ایک ایسا ادارہ بنانا چاہیے جہاں انہیں پناہ دی جائے۔ نعوذ باللہ، پڑھا لیجیے فقط اپنی اولاد کو دنیا، اور دیکھتے رہیے دنیا کہاں جا رہی ہے، میں بھی اسی کام کروں گا بخدا، اور دنیا کے حصول کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی در نافرمانی کرتے رہے تو نعوذ باللہ من ذلک، ہو سکتا ہے اس میں ہمارا بھی نام آ جائے کہ ہماری اولاد باہر نکال دے، کیونکہ جرمز ہوتے ہیں، کھانسی ہوتی ہے نا، اس میں بیماریاں پھیلتی ہیں، نقصان ہوتا ہے۔ ڈاکٹر پھر یہی کہتے ہیں ایسے مریض کو ذرا الگ الگ دو، ذرا الگ کر دو، بیماری آپ کو لگ جائے گی۔ تو کے لوگ بڑے سمجھدار ہوتے ہیں اور بڑی دنیا دیکھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کا رابطہ بھی ایسا ہے، تو وہ اپنے سمجھداری کی بنا پر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ والدین کو اٹھا کر باہر کرو تاکہ ہماری زندگی جو ہے آرام اور سکون سے گزر سکے۔ لوگوں کی محبت میں اپنے رب کو ناراض کیا، توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے، کہاں کہ میرے گھر والوں نے مجھے دھکے دے کے باہر کر دیا، دنیا کے نظارے جو کروا رہے تھے، دنیا کے سیرے کروا رہے تھے، اپنے گھر سے باہر کر دیا۔ ہاں ایک بار ایسا ہوا کہ میرے دوست نے مجھے بتایا کہ میں نے آپ کے گھر سے فون کیا، اور فون کرنے کا بعد کہا یہ فلاں نام کے شخص نے میں نے آپ کا نام لیا، کہا یہ لیاقت ہسپتال میں ہیں، زندگی آخری سانسیں لے رہے ہیں۔ کہا میری زوجہ وائف نے، بیوی نے یہ جواب کیا، سانس لیتا ہے تو لے، اپنی بلا سے ہمیں کیا، ہمیں کما کر دیتا تھا، مرتا ہے تو مر جائے، یہ ہے دنیا۔ آپ کہیں گے یہ تو کوئی ایک ہی کیس ایسا ہوگا، غور کر لیجیے، یہ عبرت کے لیے یہی کافی ہے۔ کئی لوگ ایسے تو ہے نا، جنازہ اٹھنے کے بعد بے حیا مناظر دیکھتے ہیں، کہ لوگ آپ خود اپنی زندگی میں یہ دے کر گئے تھے کہ برائی کا آلہ، آپ انتقال کے بعد وہ بڑے پریشان رہنے لگے، جلدی سے 40 ہو جائے تو ہمارے گھر کی رونق بحال ہو جائے اور بے حیا مناظر ٹی وی میں نظر آئے، سارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ دنیا کا ڈاکٹر یہودی دیکھ کہتے اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار ہیں، اللہ کا کلام سننے کے بعد اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس پروردگار نے جس کو بولنے کے لیے زبان عطا کی ہے، جن مانگے ماں کے پیٹ میں تھے تو روزی دے رہا تھا، پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے ہیں، چلنے کے لیے پیر دیے ہیں، معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے،
اگر ہمارے اعضاء میں سے ایک کمی واقع ہو جائے نعوذ باللہ بتائیے فکر دشوار ہو جائے گی پروردگار نے اتنی نعمتیں دی ہیں ہر ہر نعمت سے اسے نواز دیا ہے صالحین جو ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں اس کی اتنی کرم نوازیاں ہیں اس کے اتنے بخشش اور انعامات ہیں کہ بندے کو اگلے آ جائے کہ اے بندے تو جیسی چاہے زندگی بسر کر لے قیامت کے دن تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا صالحین فرماتے ہیں مرمت کا تقاضا یہی ہے دانائی کا تقاضا یہی ہے پھر بھی اپنے آپ کو گناہوں سے کہ اس کریم نے اتنا کرم کیا ہے ہے چاہے وہ مجھ سے قیامت کے روز نہ پوچھے میں گناہوں کی بچی جاؤں گا اور فرمایا اف ہے ایسے لوگوں پر اللہ نے ڈرایا عذاب کی بچی سنائی یہ عذاب دیا جائے گا جھوٹ بولو گے تو یہ عذاب ہوگا نماز چھوڑ دے تو یہ عذاب ہوگا عذاب وعیدیں سنانے کے باوجود بھی قیامت کے روز اللہ تعالیٰ ان بارے میں پوچھے گا رہے قافل انسان پھر بھی تو غافل ہے اور گناہ کو اپناتا ہے گناہوں میں پڑا ہوا ہے اس کی غفلت کی انتہا ہے توبہ پانے کے لیے بس تصور جما لیجیے آج کل انتیم میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا دنیا کی جھوٹی امیدیں یہی رہ جائیں گی گھر والے دوست نوکری کام کاج دنیا کی رکاوٹیں کچھ کام نہیں آئیں گی اور پھر اللہ کے حضور توبہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیے میرے پیارے بھائیوں اسی میں ہمارے لیے کامیابی ہے وہ حاملین عرش فرشتے جو دعا دے رہے تھے اور جو وہاں بات مکمل نہیں تھی وذالک هو الفوز العظیم کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے حقیقتا سچی توبہ ہی بڑی کامیابی ہے سچی توبہ کرنے والے ہی کامیاب ہیں اللہ تعالی کے حضور سچی توبہ کرنے کا عزم کر لیجیے اور توبہ پر ثابت کرنے کے لیے قرآن نور کا سہارا چاہیے قرآن مجید فرقان حمید سے الفت اور محبت چاہیے اللہ و تعالی کے کلام سے الفت اور محبت دیدار کرنے کے لیے الحمدللہ میری قرآن سے آپ بھی منور ہوں دوسروں کو منور کر دیجیے ہر جمعۃ المبارک بہار شریعت مسجد میں رات کو نور قرآن ہے الحمدللہ پوری قرآن مجید فرقان حمید کی سیڑھی تیار ہو گئی ہے جنتی گھرانہ بنانا چاہتے ہیں یہ سیڑھی اپنے گھر والوں کو سنائیے اسے عام کیجیے قرآن کی محبت رسول اللہ کی محبت ہے اس قدر آپ کو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں آپ ان صلاحیتوں سے سوچئے کہ ہم مسلمانوں کو قرآن سے کیسے قریب کر سکتے ہیں اللہ نے قرآن کے نام میں وہ کوشش رکھی ہے جب قرآن کا نام آتا ہے تو لوگوں کے دل اس طرف مائل ہو جاتے ہیں افسوس کے ساتھ ایسا بھی ہوتا ہے ظاہر قرآن کا نام تو کئی لوگ لے لیتے ہیں حضور تعظیم محبت سے یا رسول اللہ کہنا یہ نصیب نہیں ہوتا بتائیے قرآن پڑھ کر جس بات پر قرآن کا نزول ہوا تھا اس کی محبت دل میں نہ آئے تو قرآن سے ہم نے کیا فیض حاصل کیا ضرورت اس بات کی پرفت دور کے اندر قرآن کی لوگوں کو تعلق عام کیجیے خود آپ اپنے ذہن میں استعمال کیجیے جہاں دنیا کے لیے سوچتے ہیں نا پیارے بھائیوں دور قرآن کی سوچئے کہ میں اگر قرآن سے منور ہو جاؤں اگر احباب کو منور کروں کاش اللہ تبارک و تعالی ہم سے یہ کرم ہو جائے کاش ایسا ہو جائے کہ مسلمانوں کو یہ سوچ مل جائے آج نہیں تو کل ہماری زندگی رہے نہ رہے آپ محسوس کریں گے یہ سچی اور سچی دعوت تھی اسی چیز کی ضرورت تھی کہ قرآن سے مسلمانوں کو قریب کیا جائے تو اگر آپ سے ممکن ہو بغیر الجھے ہوئے کسی کے خدا نہ خواستہ الجھنے کی ضرورت نہیں کسی کو فورس کرنے کی ضرورت نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے اس کی ٹیم کا کام چلتے رہے گا چاہے ہم بھی نہ کریں معاذ اللہ اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے یہ کام تو چلتا رہے گا لیکن کسی سے الجھنے کی ضرورت نہیں ہے آئیے اپنی آنکھوں کو بند کر کے استغفر اللہ کا ورد کرتے ہوئے اپنے گناہوں پر ندامت کر کے سچی توبہ کے عزم کے ساتھ ذکر کریے استغفر اللہ
ناشکری سے بچا ہر خطا کو مٹا ناشکری سے بچا ہر خطا کو مٹا ناشکری سے بچا Follow your sense of your
Bye-bye.
اللہ مقروضوں کو بارے قرض سے نجات دے. دنیا میں کسی کا قرضدار نہ کرنا, دنیا میں کسی کا محتاج نہ کرنا, دنیا اور آخرت کی خیر دے دے. یا اللہ دنیا اور آخرت کی خیر دے دے, بلاؤں سے, بیماریوں سے, آفات سے, بلیات سے بچا لے, نقصان سے, فتنوں سے بچا لے, غلط اور تکبر سے بچا لے, بدگمانی اور بد اخلاقی سے بچا لے, غصہ اور چڑچڑاپن سے بچا لے. یا اللہ غوث اعظم کی مقبول اداؤں کا صدقہ ہماری گندی عادتوں کو اچھی عادتوں سے بدل دے. یا الرحمن الرحیم عثمان غنی کے خزانے کا صدقہ جس کے حلال میں برکتیں دے دے. یا اللہ فاطمہ الزہرا کی حیا کا صدقہ ہماری ماں بہنوں کو یا اللہ حیا کی چادر عطا کر دے. یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, حسین پاک کے صدقے سے جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں ان کی رکاوٹوں کو دور کر دے. یا ارحم الراحمین, جو اپنے گھروں میں ہیں انہیں سکھ چین عطا کر دے. یا ارحم الراحمین, جن اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا کر دے. یا اللہ بے قراروں کو قرار دے, یا اللہ بے سکونوں کو سکون دے, یا اللہ بے اطمینانوں کو اطمینان دے, یا اللہ بے روزگاروں کو روزگار دے دے, یا اللہ بے روزگاروں کو روزگار دے دے, یا اللہ بے روزگاروں کو روزگار دے دے. یا اللہ لمحات کا صدقہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالی عنہ کو دعا عطا کی تھی, یا اللہ ان مقبول لمحات کا صدقہ بھیجا مقدموں میں ستاروں کو رہائی دے. یا اللہ تجھ کے حال پہ کرم کر دے, اول خیر کر دے, آخر خیر کر دے, ظاہر خیر کر دے, باطن خیر کر دے, خیر ہی خیر مقدم کر دے, ہر شر سے بچا لے, ہر شر سے بچا لے, ہر آزمائش سے بچا لے. یا اللہ تیری نعمتوں پر شکر گزار بنا دے, ناشکری سے بچا لے, بے صبری سے بچا لے, کفران نعمت سے بچا لے, زوال نعمت سے بچا لے, حافظہ اور ذہانت دے دے, علم و حکمت دے دے, دانائی اور سمجھداری دے دے. یا اللہ یا رحمان و یا رحیم, حضرت بلال کی اذان کے صدقے سب کی امیدوں کو پورا کر دے. جن فیضان نظر اور کرم اور جن کی یاد سے بہارے ہیں پروردگار, دونوں جہاں کی عزت دے دے, دونوں جہاں میں لاج رکھ لے, وہم و گمان سے بڑھ کر دنیا اور آخرت میں شاندار کامیابی عطا فرما. یا ارحم الراحمین تمام علماء, تمام مشائخ, تمام بزرگوں کو سایہ دراز فرما دے, سب کے لیے خیر کر دے, سب کو گیارہویں رات بارہویں دے دے, سب کو آپس میں شیر و شکر اخلاص کے ساتھ سب کو مل کر دین متین کی خدمت کی سعادت دے. اللہ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما, اس کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حدیث کرتے قبول اور منظور فرما. تمام انبیاء علیہ السلام, تمام صحابہ علیہم رضوان, خلفائے راشدین, امہات المؤمنین, سیدہ فاطمہ الزہرا, حسنین کریمین, سید الشہداء, امیر الشفا, سیدنا حمزہ, مصعب بن عمیر, عبداللہ بن جحش, شہیدان احد الرحمین, سید امام ملک القاظم, سید امام علی رضا, سید ام الخیر, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے والدین کریمین, سید طاہرین, حضور پرنور, حضور غوث اعظم, خواجہ قدیم نواب محمد شاہ دولہ, تمام جیلانی, قادری, نقشبندی, سہروردی, رفاعی, شاذلی, سلاسل کے بزرگان دین, شیخ احمد رفاعی,
قال يا جيري شاء ابو المعالي شيخ عبد الحق على حضرت مفتي عازم هند دعو دين مبني عليه رحمه اور تمام خلفائے اعلی حضرت کو تمام محبان غوث اعظم کو تمام محبان حضرت صحابہ علیہ رضوان اور اہل بیت اطہار کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمان یا اللہ یا رحمان و یا رحیم تجھ سے تیرا فضل مانگتی ہے